अब हम एक्सरसाइज 3.1 को सॉल्व करते हैं और इसका क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। इफ मैट्रिक्स A इज इक्वल टू 2 1 3 5 एंड मैट्रिक्स B इज इक्वल टू 1 6 7 4 देन शो दैट पार्ट 1 है 4A माइनस 3A इज इक्वल टू A। यानी उसने कहा है कि दो मैट्रिक्स हैं, एक A है और एक B है, और उनको यूज करते हुए हमने ये प्रूव करना है। तो प्रूव क्या है? 4A माइनस 3A। इसका मतलब क्या है? हमने लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड बनाना है। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास क्या है? वो है 4 इंटू A, और A हमारे पास है मैट्रिक्स 2 3 1 5, वो हमने लिख लिया, माइनस 3 इंटू A मैट्रिक्स है 2 3 1 5, तो अगेन हमने 2 3 1 5 लिख लिया। यानी हमने लेफ्ट हैंड साइड को पिक किया, उसमें जहां पर A आ रहा है वहां पर हमने A मैट्रिक्स लिख लिया। अब हमें पता है जब भी स्केलर मल्टीप्लाई हो रहा हो कोई भी नंबर इस मैट्रिक्स के साथ, तो ये सबके साथ मल्टीप्लाई होता है। यानी 4 इंटू 2 8, 4 इंटू 3 12, 4 इंटू 1 4, 4 इंटू 5 20। तो ये मैट्रिक्स सिंपली इस तरह से आ गया माइनस। अब 3 मल्टीप्लाई होगा सबके साथ, 3 इंटू 2 6, 3 इंटू 3 9, 3 इंटू 1 3, 3 इंटू 5 15। तो ये हमारे पास आ गया। अब गौर करें तो ये दोनों मैट्रिक्स आपस में सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, और सब्ट्रैक्ट होने का तरीका या इसका मतलब क्या है कि जिस नंबर पे एंट्री ये वाली है इसमें से माइनस होगी ये नंबर वाली एंट्री। तो 8 में से माइनस होगा 6, फिर 12 में से माइनस होगा 9, फिर 4 में से माइनस होगा 3, और 20 में से माइनस होगा 15। तो ये हमने लिख लिया। अब गौर करें बचेगा क्या? 8 माइनस 6 का मतलब है 2, 12 माइनस 9 का मतलब है 3, 4 माइनस 3 का मतलब है 1, 20 माइनस 15 का मतलब है 5। तो ये आ गया। अब गौर करें आगे हम कैसे चलें। तो क्या हमारे पास ये मैट्रिक्स A नहीं था? ये मैट्रिक्स तो A था, इसका मतलब है ये बराबर आ जाएगा A के, और फिर इसका मतलब है कि ये राइट हैंड साइड के बराबर आ गया। और यही चीज हमने प्रूव करनी थी इस क्वेश्चन में। तो सिंपली हमने मल्टीप्लीकेशन और एडिशन सब्ट्रैक्शन की प्रॉपर्टीज लगाकर इसके रिमेनिंग क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेना है। अब आता है क्वेश्चन नंबर 3, फाइंड x एंड y इफ पार्ट 1 है x प्लस 3 1 माइनस 3, यानी एक 2x2 का मैट्रिक्स है और ये बराबर है एक और मैट्रिक्स के, यानी दो मैट्रिक्स बराबर हैं। ये हमें कंडीशन उसने दे दी है और हमसे उसने मांगा क्या है? x एंड y। तो x एंड y निकालने का तरीका फिर क्या होगा? अगर हम गौर करें तो दोनों मैट्रिक्स बराबर हैं, इसका मतलब ये है कि इसकी एंट्री जो पहली पोजीशन पे पड़ी है यानी 1 1 पर, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम पे, ये राइट साइड की भी फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम एंट्री के बराबर होगी, ये इसका मतलब है। तो फिर x प्लस 3 बराबर होगा किसके? 2 के। इसी तरह ये जो 2 बाय 2 यानी सेकंड रो और सेकंड कॉलम पर जो एंट्री पड़ी है, ये राइट साइड की भी सेकंड रो सेकंड कॉलम वाली एंट्री होगा इस तरह। तो x प्लस 3 इज इक्वल टू 2 आ गया। अगर हम यहां से सिंपली x निकालना चाहें तो 2 माइनस 3 हो जाएगा, और यहां से फिर माइनस 1 आ जाएगा। इसी तरह यहां से अगर हम y निकालें तो y क्या आएगा? 3y आ जाएगा 2 प्लस 4 जो कि बराबर है 6 के, और यहां से y निकल आएगा 6 बाय 3 यानी 2। तो y की वैल्यू 2 आ गई और x की वैल्यू माइनस 1 आ गई। तो यही चीज हमें इस क्वेश्चन में डिमांड की गई थी जो कि हमने निकाल ली। अब है क्वेश्चन नंबर 8, इफ मैट्रिक्स A इज इक्वल टू 1 2 AB एंड A स्क्वायर इज इक्वल टू 0 0 0 0, फाइंड वैल्यूज ऑफ A एंड B। यानी उसने हमें दो चीजें दे दी हैं, एक मैट्रिक्स A और एक A स्क्वायर, और हमें कहा गया कि A और B की वैल्यू निकालो जो कि इस मैट्रिक्स A में पड़ी हुई है। अब हमारे पास इसका तरीका हमें क्या बाहर नजर आ रहा है? जब भी क्वेश्चन आएगा हमने सिर्फ उसकी गिवन कंडीशंस को यूज करना है और उसकी मदद से हमने कोई भी टेक्निक अप्लाई करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो अब इसमें गौर करें, उसने हमें कहा है कि मैट्रिक्स A बराबर है किसके? 1 2 AB के। ये मैट्रिक्स दे दिया उसने हमें, और उसने A स्क्वायर भी दे दिया है, ये चीज गौर करें, A स्क्वायर भी। और हमें कहा गया कि A B वाली वैल्यू चाहिए A और B की। अब गौर करें, हमें अगर जो हमें पिछले क्वेश्चन में किया कि लेफ्ट साइड पे भी अगर कोई मैट्रिक्स हो तो हम A को उसकी एंट्री के साथ कंप्यूट कर सकते हैं और B को भी। तो यहां पर तो सिंपल A पड़ा है, हम करेंगे क्या? हम इस A वाले जो A पड़ा हुआ है इसको कन्वर्ट करेंगे किसी मैट्रिक्स में। और वो कैसे? अगर हम इसकी लेफ्ट साइड और राइट साइड पे A से मल्टीप्लाई कर लें यानी मैट्रिक्स A से, तो होगा क्या वो हम देखते हैं। यहां पर 1 2 AB ये आ गया। इसी तरह यहां पर A से मल्टीप्लाई किया यानी A मैट्रिक्स से कर लें 1 2 AB, तो चाहे मैट्रिक्स लिखा जाए चाहे A लिखा जाए उससे फर्क नहीं पड़ता। तो ये दो A हो गए और यहां पर मैट्रिक्स, ये दो क्या हो जाएंगे? A स्क्वायर। गौर करें,
اور پھر ہم اے اسکوئر کی ویلیو پٹ کر سکتے ہیں یعنی میٹرکس. تو ہم نے اے سے ملٹیپلائی اس لیے کیا تاکہ یہ اے اسکوئر بن جائے اور پھر میٹرکس آ جائے اس کی جگہ. اور یہاں پر سمپلی ملٹیپلیکیشن ہوگی اور وہ کیا 1 into 1 ہوتا ہے 1 پلس 2 into اے ہو گیا 2a, پھر 1 into 2 ہوتا ہے 2 پلس 2 into b 2b, a into 1 a پلس b into a ab. تو a into 2 2a پلس b into b b اسکوئر. تو یہ آ گیا. اب غور کریں ہمارے پاس جو اے اسکوئر گیون تھا وہ تھا 0 0 0 0, یہ میٹرکس تھا, اور رائٹ سائڈ پہ 1 پلس 2a, پھر a پلس اے بی, پھر 2 پلس 2b اور 2a پلس b اسکوئر, یہ آ گیا. اب ہم کیا کر سکتے ہیں, اس کی کوئی بھی ویلیوز کو آپس میں اکویٹ کر سکتے ہیں. تو اس سے کیا آئے گا, غور کریں ہم اس کی چاروں ویلیوز کو کمپیوٹ نہیں کریں گے, ہم سمپل والی جو ویلیوز جہاں سے اے اور بی سمپلی نکل آئے وہ ہم لیں گے. ہمیں ایک تو یہ نظر آ رہا ہے جس میں سمپل 1 پلس 2a ہے اور یہ برابر ہو جائے گا 0 کے, یعنی فرسٹ والی انٹری فرسٹ والی کے. اور اس کے بعد ایک یہ والی انٹری ہے جو سمپل ہے 2 پلس 2b, یہ بھی برابر آئے گا کس کے 0 کے. ہم ان دو آخری والی جو ہے ان کو اس لیے نہیں لیں گے کہ اس میں اے بھی ہے اور بی بھی, اس کو سالو کرنا تھوڑا سا کمپلیکس ہے, تو ہم نے سمپلی یہ والی ٹرمز لے لی. اب یہاں سے اے کیا آئے گا 2a برابر آئے گا مائنس, اور اے برابر آ جائے گا -1/2 کے. اس کے بعد یہاں سے کیا آئے گا 2b از اکول ٹو -2 اور b برابر آ جائے گا -1 کے. تو a آ گیا -1/2 اور b آ گیا -1, جو کہ ہمارے پاس اس کوشچن کی ڈیمانڈ تھی. تو یہ کیا ہوگا اس کا آنسر. اب آتا ہے کوشچن نمبر 14. یہ لیفٹ سائڈ ہے اور رائٹ سائڈ کے برابر ہم نے اس کو پروو کرنا ہے. تو غور کریں یہ دونوں میٹرکس ہیں 3/3 کے. 3/3 کے میٹرکس کو ملٹیپلائی کر کے 3/3 کی میٹرکس کے ساتھ, تو ہم نے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ RI3 یعنی R ایک نمبر ہوگا یا کانسٹینٹ کوئی بھی ہو سکتا ہے, I3 آئیڈینٹی میٹرکس ہوگا ساتھ. تو اب وہ کس طرح سے ہوگا, اب یہ 3/3 کی ملٹیپلیکیشن ہے وہ کیسے ہوتی ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. اگر غور کریں یہ فرسٹ انٹری فرسٹ والی کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگی تو آئے گا کیا R cos square phi, یعنی R cos phi into cos phi R cos square phi پلس 0 into 0, یہ 0 ہوگا یہ لکھنے کی ضرورت نہیں. پھر مائنس انٹو مائنس تو پلس R سائن فائی, اور سائن فائی ہوتا ہے سائن اسکیئر فائی. تو سمپلی ہم نے فرسٹ رو کو فرسٹ کالم کے ساتھ ملٹیپلائی کر کے یہاں لکھ لیا. اب فرسٹ رو اور سیکنڈ کالم کو, تو R cos phi into 0 ہو گیا 0 پلس 0 into 1 پھر 0 پلس سائن فائی مائنس کے ساتھ ہے انٹو 0, یہ بھی 0, تو 0 آ گیا. اور تھرڈ پہ ہے فرسٹ رو اور تھرڈ کالم, تو فرسٹ رو اور تھرڈ کالم سے کیا آئے گا R cos phi انٹو سائن فائی, پھر 0 into 0 0 اور مائنس R انٹو سائن فائی cos phi. تو یہ فرسٹ رو اور تھرڈ کالم کے ساتھ یہ آ گیا اور اس کے ہم نے یہاں پر کلوز کر لیا. اس کے بعد 0 انٹو cos phi 0, پھر R انٹو 0 یہ بھی 0, اور پھر 0 انٹو دس یہ بھی 0. تو اس کے بعد یعنی ہم نے صرف 0 لکھ لیا. اب سیکنڈ رو اور سیکنڈ کالم, تو 0 انٹو 0 0 پلس R انٹو 1 تو پلس R ہو جائے گا, اور پھر 0 انٹو 0 یہ 0 لکھنے کی ضرورت نہیں. اب سیکنڈ رو اور تھرڈ کالم, تو 0 انٹو دس 0 پلس R انٹو 0 یہ بھی 0, اور پھر 0 انٹو 0 تو سارا 0 ہو جائے گا, تو یہ ہم نے لکھ لیا. اس کے بعد R سائن فائی انٹو cos phi, تو R سائن فائی cos phi 0 انٹو 0 0, اور یہ آ جائے گا مائنس cos phi انٹو یعنی R انٹو cos phi سائن phi, تو یہ ہم نے ملٹیپلائی کر لیا. اس کے بعد R سائن phi انٹو 0 0, پھر 0 انٹو 1 یہ بھی 0, اور cos phi انٹو 0 یہ بھی 0, تو یہاں صرف ہم نے 0 لکھ لیا. اور اس کے بعد تھرڈ رو تھرڈ کالم, تو R سائن فائی, اور یہ سائن فائی ہے تو سائن اسکیئر فائی ہو جائے گا, اور پھر 0 انٹو 0 0 اور cos phi انٹو R cos phi, تو پلس R cos اسکیئر فائی, یہ آ گیا. اب غور کریں اس کو ہم سالو کریں گے. R انٹو یعنی ان دونوں میں سے اب R کامن نکل آئے گا. جب R کامن نکل آئے گا تو بچے گا کیا cos اسکیئر فائی پلس سائن اسکیئر فائی, یہ آ جائے گا اس میں. اس کے بعد 0 ایز اٹ از, اور غور کریں یہ ہے R cos phi سائن فائی مائنس R سائن فائی cos phi, تو یہ کٹ جائے گا. اسی طرح یہ بھی کٹ جائے گا, تو بچے گا کیا وہ ہم لکھ لیتے ہیں. یہ آ جائے گا یہاں پر 0, یہ 0 ایز اٹ از, پھر 0 پلس R یعنی R پھر 0. اس کے بعد یہ کٹ کے پھر 0 آ جائے گا یہاں پر, یہ 0
اور یہ کیا ہے r انٹو سائن اسکیئر فائی پلس کاز اسکیئر فائی. تو یہ آ گیا اور یہ میٹرکس کلوز. اب غور کریں, ہمیں پتا ہے کہ یہ آئیڈینٹی ہے فنڈامنٹل, یہ 1 کے برابر ہے, یعنی سائن اسکیئر فائی پلس کاز اسکیئر فائی, یہ بھی 1 کے برابر ہو جائے گی. تو r انٹو 1 کا مطلب ہے r, پھر 0, پھر 0, پھر نیچے 0, پھر r, پھر 0, پھر 0, 0 اور یہ r. تو یہ ہمارے پاس میٹرکس آ گیا. اب غور کریں اور لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ اکول ٹو ہم لکھتے جائیں گے. اب ہمیں پتا ہے اس سب میں سے r کامن آ سکتا ہے, بچے گا کیا 1 0 0, پھر یہ 0 آلریڈی r جب کامن نکل آیا تو 1, پھر 0, پھر 0 0 اور یہ r جب نکل آئے گا کامن تو 1 رہ جائے گا. اب غور کریں کیا ہمارے پاس یہ آئیڈینٹی میٹرکس نہیں ہے جس کو ہم I3 لکھتے ہیں, یعنی تھرڈ 3x3 کا میٹرکس ہے یہ. تو r انٹو I3, اور یہی کیا ہم نے کرنا تھا رائٹ ہینڈ سائڈ کے لیے پروف, ہینس پرووڈ. تو اس طرح سمپلی ہم نے 3x3 میٹرکس کو ملٹیپلائی کیا 3x3 میٹرکس کے ساتھ اور ہمارا پروو ہو گیا. اس کوشچن کو ہم نے ایزیلی سالو کر لیا. جتنے بھی کوشچن اس کے رہتے ہیں ان کو آپ نے خود سالو کر لینا ہے. ٹیکنیک آپ نے سیکھ لی ہے, اس کو ورڈ بائی ورڈ اور سٹیپ بائی سٹیپ اگر آپ نے اپلائی کر لیا تو آپ کے سارے کوشچن سالو ہو جائیں گے. یہاں تک ایکسرسائز کمپلیٹ ہوگی.